बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आला पंजाब से मिलने वाले 5 अरकानी असेंबली नून लीग से फारिग। अशरफ अंसारी, जलील शरकपुरी, फैसल नियाजी, निशाद दाहा, मौलवी गयासुद्दीन शामिल। फैट ऑफ वोटिंग पर पार्लियामेंट से गैर हाजिर अरकान को शोकाज नोटिस जारी। राहिला मक्सी, कलसूम परवीन, दिलावर खान, शमीम अफरीदी को नोटिस भेजे गए। नून लीग वाले हमसे ज़बरदस्ती इस्तीफे नहीं ले सकते। निशाद दाहा कहते हैं, नून लीग में रहकर हमने अपना ईमान नहीं बेचा, सच बोलते रहेंगे। पार्टी का कोई खत नहीं मिला, खत मिला तो जवाब देंगे। तोशाखाना रेफरेंस में नवाज शरीफ के असासे कुर्क करने का हुक्म। नवाज शरीफ की जायदादें, गाड़ियां और बैंक अकाउंट शामिल। लाहौर में 1650 कनाल, शेखुपुरा में 102 कनाल अराजी, मरी में बंगला शामिल। नवाज शरीफ की मर्सिडीज, लैंड क्रूजर्स और 2 ट्रैक्टर्स भी कुर्क करने का हुक्म। नवाज शरीफ की इदारों पर तनकीद और अपोजिशन से कैसे निपटा जाए। वज़ीर आज़म ने पार्टी क़यादत और तर्जमानों का इजलास कल तलब कर लिया। इदारों का दिफा करने के लिए पार्टी रहनुमाओं को अहम टास्क सौंपा जाएगा। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी, नून लीग का पंजाब भर में एहतजाज का ऐलान। राणा सनाउल्ला कहते हैं, मरियम नवाज 16 अक्टूबर को गुजरावाला में जलसा करेंगी। मरियम औरंगजेब ने कहा, नून लीग में वही रह सकता है जो नवाज शरीफ के बयानिए के साथ है। शहबाज शरीफ बहुत खुश और मुकम्मल आराम से हैं। डीजी नैब लाहौर कहते हैं, शहबाज शरीफ बिस्तर घर से लाए हैं, किताबें पढ़ते रहते हैं। नैब लाहौर में किसी हुकूमती शख्सियत के खिलाफ शिकायत नहीं। शहजाद सलीम कहते हैं, जिसके खिलाफ सबूत होंगे कार्रवाई करेंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने पंजाब रोजगार स्कीम का इफ्तिताह कर दिया। हुकूमत नौजवानों की तरक्की के लिए इकदामात कर रही है। उस्मान बुज़दार कहते हैं, 30 अरब रुपए से ज़ायद के कर्जे आसान शराइत पर मिलेंगे। 20 से 50 साल तक उम्र के अफराद अहल होंगे। सोशल मीडिया को कानूनी और इखलाकी दायरे में लाने की मुकम्मल तैयारी। YouTube, Facebook, TikTok, Twitter समेत तमाम सोशल मीडिया कंपनियां शामिल। पाकिस्तान के वकार, सलामती और दिफा के खिलाफ मवाद 24 घंटे में हटाना होगा। हुकूमत, सिक्योरिटी इदारों समेत किसी फर्द के खिलाफ मवाद पर पाबंदी होगी। कराची चिड़ियाघर में रींछ के बच्चे रानों को फैमिली के बगैर रखने से मुतालिक दरख्वास्त। सिंध हाई कोर्ट की रानों को 8 घंटे में कुदरती माहौल फराहम करने की हिदायत। पाकिस्तान की तारीख का बड़ा बॉक्सिंग इवेंट 3 अक्टूबर को शुरू होगा। कौमी बॉक्सर उस्मान वजीर टाइटल जीतने के लिए पुराजम। आमिर खान कहते हैं, पाकिस्तान में बॉक्सिंग का बेपनाह टैलेंट है। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। खेल का मैदान वही मगर अंदाज है नया। तैयार है मैदान में फिर से जोश दिखाने। खेल में अब होगा टाकरा, जोश, जज्बे और जुनून का। अब उड़ाएंगे विकेट, लगाएंगे छक्के, दिखाएंगे अपना टैलेंट। महफूज शहीद क्रिकेट टूर्नामेंट 2020। खबरों में दोबारा खुशामदीद। भवाना में शहरियों के मसाइल के हल और फौरी इंसाफ की फराहमी के लिए अवामी खिदमत कचहरी का इनेकाद किया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अफजल रवाना से। जी अफजल, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हम इस वक्त मौजूद हैं भवाना में, जहाँ पर शहरियों के मसाइल उनकी दलील पर हल करने के लिए और इंसाफ की फौरी फराहमी के लिए डिप्टी कमिश्नर चिन्योट मोहम्मद रियाज की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर भवाना रैखुरम शहजाद भट्टी ने जो है वो रेमडियो अवामी खिदमत कचहरी का इनेकाद किया है। इस वक्त जो शहरी हैं उन्होंने कसीर तादाद में उन्होंने यहाँ पर शिरकत की। इस वक्त हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर बौना रैकुरम शहजाद भट्टी मौजूद है, आइए उनसे जानते हैं इस हवाले से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूँ कि ये हुकूमत पंजाब का एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और इस पर ये लोगों की तरफ से जो रिस्पॉन्स है, आप मुलाहिज़ा करें कि इस वक्त तक ये कोई 2 घंटे हुए हैं अभी, और इस वक्त तक जो है वो 70 से ज़्यादा दरख्वास्तें जो हैं वो वसूल हो चुकी हैं और कईयों पे
جو ہے وہ اس وقت تک ریلیف بھی مل چکا ہے اور ریزالو بھی ہو چکی ہیں، مجھے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہ بھی میں چیک کر رہا ہوں۔ اس پہ جو ہماری 8 چیزیں ہیں کہ جن میں ڈومیسائل سے لے کے فرد کے اجرا تک اور کریکشن آف نیم تک اور جو ریونیو ریکارڈ ہے اس کی درستگی اور باقی جتنی بھی ریونیو سے متعلقہ جتنے بھی معاملات ہیں، تو اس پہ یہ بڑے بطریق احسن جو ہے وہ یہاں پہ لوگ تشریف لا رہے ہیں اور اپنے مسائل جو ہے وہ بتا رہے ہیں، اور ہم جو ہے وہ تمام پٹواری سے لے کے ہم سارے کلیکٹر تک، سب ڈویژنل کلیکٹر تک جو ہے وہ ہم سارے لوگ یہاں پہ ایک چھت تلے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ حکومت پنجاب کا ایک بہت اچھا اقدام ہے اور اس سے بڑا ریلیف مل رہا ہے آپ لوگوں سے بھی، اس پہ ضرور پوچھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ جی بالکل، اسسٹنٹ کمشنر باندرا ہے خرم شہزاد بھٹی کا کہنا ہے کہ تمام تر وسائل جو ہے شہریوں کے جو کام ہیں ان کے لیے ہم بروئے کار لیں گے۔ جی چمن میں عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی پریس سیکرٹری کی مبینہ اغواکاری کے خلاف آل پارٹیز اور انجمن تاجران سراپا احتجاج، مزید تفصیلات بتا رہے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے علی اتار۔ جی علی، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی پریس سیکرٹری اسد خانہ چکزئی کی مبینہ اغواکاری کے خلاف آج آل پارٹیز اور انجمن تاجران نے چمن کوئٹہ بین الاقوامی شاہراہ پر ہر قسم کی ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔ شاہراہ کی بندش کے بعد ٹرکوں کی لمبی قطاریں لگ گئی، جس کے بعد افغان ٹرانزٹ ریٹ اور نیٹو سپلائی بھی معطل ہو گئی۔ اس کے علاوہ شاہراہ پر تمام چھوٹے اور بڑے گاڑیاں پھنس گئی اور مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ واضح رہے کہ مغوی اسد خانہ چکزئی کو جمعے کے دن کوئٹہ کے قریب راستے میں گاڑی سمیت نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا ہے، جس کی بازیابی کے لیے آل پارٹی سراپا احتجاج ہے، اور آج چمن کوئٹہ کے شاہراہ کوجک اور میزی اڈے کے مقام پر مکمل پر بند کر دی گئی ہے۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ جب تک مغوی اسد خانہ چکزئی کی بازیابی نہیں کی جاتی اس وقت تک احتجاج اور ہڑتال کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ جی خیرپور ناتھن شاہ میں میونسپل کمیٹی کے برطرف 144 ملازمین کا احتجاج، تفصیلات جانتے ہیں احمد حسین چانڈیو کی اس رپورٹ میں۔ خیرپور ناتھن شاہ میں میونسپل کمیٹی کے 144 برطرف ملازمین کا میونسپل کمیٹی کے خلاف پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ایک سال سے ہمیں برطرف کیا جا گیا ہے اور ہم زندگی فاقہ کشی میں گزار رہے ہیں۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ فوری ہمیں بحال کر کے ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو فاقہ کشی سے نکالا جائے اور ہمارے تنخواہیں شروع کی جائیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ احمد حسین چانڈیو، حق نیوز، خیرپور ناتھن شاہ۔ ساہیوال کے شہریوں کو لاکھوں روپوں سے محروم کرنے والا گینگ کا سرغنہ پکڑا گیا، تفصیلات جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور کی اس رپورٹ میں۔ ساہیوال چیچہ وطنی کے علاقے میں نوسر باز گینگ کی سرگرمیاں عروج پر، شہری اس گینگ کی وارداتوں کی وجہ سے لاکھوں روپے کی نقدی سے محروم ہو گئے اور پولیس ان وارداتوں پر قابو پانے میں ناکام ہو چکی ہے، لیکن شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت نوسر باز گینگ کے سرگنہ کو اس وقت پکڑ لیا، جو کہ محمد اویس ابیب نامی شخص جو کہ بینک سے مبلغ 4 لاکھ روپے کی رقم نکال کر اپنی دکان کی طرف جا رہا تھا۔ راستے میں نوسر باز نے اس کے ساتھ پیسے گم ہونے کا ڈرامہ رچا، جس پر اسے شک گزرا، اس نے اور لوگوں نے اس کو پکڑ لیا۔ اس دوران اس کے دیگر 4 ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، حق نیوز، ساہیوال۔ ساہیوال میں آل پاکستان پیرا میڈیسن کا احتجاجی جلسہ، تفصیلات جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور کی اس رپورٹ میں۔ ساہیوال میں آل پاکستان پیرا میڈیسن کا ایک احتجاجی جلسہ کا انعقاد شادمن ٹاؤن میں کیا گیا، جس میں پاکستان بھر سے پیرا میڈیکل سٹاف، نرسنگ سٹاف اور ڈسپنسر سٹاف کی طرف سے بھرپور شرکت کی گئی۔ اس موقع پر مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ الائٹ ہیلتھ پروفیشنل کونسل کا قیام کیا جائے اور سروس اسٹرکچر کے نوٹیفیکیشن کو 211 کے مطابق آپ سے عمل کیا جائے۔ علامہ عظیم، انہوں نے ہیلتھ کمیشن کی ظالمانہ کارروائیوں کے خلاف بھی احتجاج کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیرا میڈیکل سٹاف کی حیثیت اہم ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کیا جاتا۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے تمام جائز مطالبات کو منظور کیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہماری یہ جنگ اپنے مطالبات کی منظوری تک جاری رہے گی۔ رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، اک نیوز، صحیح۔ ڈگری میں منشیات فروشوں کے خلاف نوجوان سڑکوں پر نکل آئے، مظاہرین کا انتظامیہ سے ڈگری کو منشیات سے پاک کرنے کا مطالبہ، تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین کی اس رپورٹ میں۔ سندھ بلوچ یوتھ یونائٹڈ پلیٹ فارم ڈگری کے زیر اہتمام سابق کونسلر اور سماجی و مذہبی رہنما قاری عبداللطیف بلوچ، سماجی رہنما طارق بلوچ، شہریار بلوچ اور دیگر کی قیادت میں ڈگری میں منشیات کے کھلے عام فروخت اور منشیات فروشوں کے خلاف محمدی چوک پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں منشیات فروشوں کے خلاف لکھے نعروں کے پلے کار اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے سماجی مذہبی رہنما قاری عبداللطیف بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلوچ کالونی، جلانی محلہ، الہ آباد کالونی سمیت دیگر علاقوں میں کھلے عام منشیات
گٹکا سفینہ چرس افیم اور دیگر نشہ آور اشیاء بنا خوف خطر فروخت کی جا رہی ہیں۔ اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا لعلکم تفلحون، صدق اللہ العظیم۔ اللہ پاک اپنے کلام میں فرماتا ہے کہ بے شک شراب، جوا، سٹا بازی اور قرآن اندازی کا جوا، بتوں کے نام پر چیزیں قربان کرنا یہ حرام ہے، گندگی ہے، ان سے بچو۔ افسوس ہے کہ آج ہمارے شہر میں، خاص طور پر بلوچ کالونی ڈگری میں، جیلانی پاڑے میں، الہ آباد میں، مختلف جگہوں میں منشیات تیزی سے پھیلتا ہوا جا رہا ہے۔ اس کو روکنے والے نہیں روک رہے، اپنا کردار ادا نہیں کر رہے اور نوجوان نسل تیزی سے تباہ ہو رہی ہے۔ سندھ بلوچ یوتھ یونائٹیڈ کے رہنما شہریار بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ منشیات کے استعمال سے ڈگری شہر میں ہزاروں نوجوانوں کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی ہیں، نئی نسل تباہی اور گمراہی کے راستے پر گامزن ہے۔ ہم یہ آج یہاں پہ بلوچ کالونی ڈگری پلیٹ فارم ڈگری کی طرف سے جو ہمارا آج کا احتجاج تھا، یہ ہم اس لیے نکالے ہیں کہ ڈگری شہر میں آج آپ لوگ سب کو پتہ ہے کہ منشیات بہت ہی عروج پہ چل رہا ہے، جہاں کہ ہمارے بلوچ کالونی ڈگری میں سر عام بک رہی ہے، اس میں کوئی انتظامیہ سب کچھ خاموش ہے، ہمارے نوجوان نسل بہت ہی تباہ و برباد اس چیز میں ہو رہی ہے، اور ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں ہمارے انتظامیہ سے جلد اس چیز کو ختم کیا جائے، ہماری ایک ان سے ریکویسٹ ہے۔ آپ لوگ دیکھتے ہیں معاشرہ بہت ہی خراب ہو رہا ہے اس چیز سے، صحیح ہے ہماری بہت ہی۔ مظاہرین کا کہنا تھا اگر ان منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی تو اگلی بار احتجاج نہیں دھرنا دے کر چاروں روڈ بلاک کر دیں گے۔ انہوں نے ایس ایس پی میرپور خاص سمیت متعلقہ اداروں سے منشیات فروشوں اور ان کے کارندوں کے خلاف فوری کارروائی کر کے منشیات سے ڈگری کو پاک کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ زین العابدین، حق نیوز، ڈگری۔ میرپور خاص کے ڈپٹی کمشنر زاہد میمن آغا خان ہسپتال کراچی میں انتقال کر گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر گورجانی کی اس رپورٹ میں۔ میرپور خاص کے ڈپٹی کمشنر زاہد میمن آغا خان ہاسپٹل کراچی میں انتقال کر گئے، جس کی جنازہ نماز تبلیغی مرکز میرپور خاص میں ادا کر دی گئی۔ جنازہ نماز میں رکن صوبہ اسمبلی ذوالفقار علی شاہ، کمشنر میرپور خاص عبد الواحد شیخ، پاک فوج کے جوان، ڈی آئی جی میرپور خاص ذوالفقار لڑک، ایس ایس پی میرپور خاص فیصل بشیر میمن، سابقہ ایم پی اے ڈاکٹر ظفر کمالی، عمران رائمو، عبد السلام میمن اور شہریوں، تاجروں، وکلا، صافیوں، علماء کرام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اعلان شہر میرپور خاص کی جانب سے ڈپٹی کمشنر میرپور خاص زاہد حسین میمن کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا، سوگوار خاندان سے دلی افسوس اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ حق نیوز، میروا گورچانی۔ گھوٹکی میں سماجی تنظیم سندھ خوشحال یوتھ اسکائی فاؤنڈیشن کی جانب سے مقامی ہوٹل میں تعلیمی سیمینار منعقد کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر احمد صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ گھوٹکی سماجی تنظیم سندھ خوشحال اسکائی فاؤنڈیشن کی جانب سے مقامی ہوٹل میں تعلیمی سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی ضلع گھوٹکی کے جنرل سیکریٹری سکندر علی لاکھو، اسکائی فاؤنڈیشن کے چیئرمین امداد علی قاضی، بی آئی ایس پی کے مانیٹرنگ آفیسر سعید احمد سانگری، پیپلز پارٹی سٹی گھوٹکی کے صدر عبد المجید لاکھو، مہمان اتحاد کے صدر نسیم مہمان خان محمد لاکھو، عبد الغنی لاکھو، قاضی یاسین، ندیم احمد لاکھو، ڈاکٹر یاسین لولائی سمیت نوجوانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر سیمینار کو خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ کووڈ-19 کی وبا میں ملک سمیت پوری دنیا میں تعلیم کا بڑا نقصان ہوا ہے، لیکن اب اسکول کھل گئے ہیں، والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو ایس او پیز کے تحت اسکول بھیجیں تاکہ بچے تعلیم حاصل کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم سے نوجوان ملک اور قوم کی خدمت کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سماجی تنظیم سندھ خوشحال یوتھ اسکائی فاؤنڈیشن کی جانب سے نوجوانوں کو تعلیم کے بارے میں شعور اجاگر کرنے پر انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں، تعلیم کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ اس موقع پر سیمینار میں تقریریں اور ٹیبلو بھی پیش کیے گئے، جبکہ پروگرام کے آخر میں اسکائی فاؤنڈیشن میں فنی تربیت حاصل کرنے والے نوجوان طلبہ میں شیلڈ اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظہر احمد صدیقی، حق نیوز، گھوٹکی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز۔ کھیل کا میدان وہی مگر انداز ہے نیا، تیار ہیں میدان میں پھر سے جوش دکھانے، کھیل میں اب ہوگا ٹاکرا، جوش، جذبے اور جنون کا، اب اڑائیں گے وکٹیں، لگائیں گے چھکے،
दिखाएंगे अपना टैलेंट। महफूज शहीद क्रिकेट टूर्नामेंट 2020।